ناظرین آپ کو اہم خبر دے رہے ہیں۔ متحدہ مجلس عمل کے صدر مولانا فضل الرحمان کہتے ہیں کہ قوم کی آرزو پوری ہوئی، اب تمام دینی قوتیں یکجا ہو چکی ہیں، کرپشن کے خاتمے کے لیے حکومت ایم ایم اے کے حوالے کر دی جائے۔ مردان میں ایم ایم اے کے جلسے سے خطاب کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ مجموعی طور پر پاکستان کی سیاست اور نظام حکومت پر مذہب سے بیزار لوگوں کا قبضہ رہا ہے، انہیں پاکستان کی معیشت پر مغرب کا نظام چاہیے جسے ہم روشن خیالی کہتے ہیں، یہ آج کا مسئلہ نہیں ہے،